بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأخذوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، یہ سورہ بقرہ کی آیت 188 ہے جس سے ہم درس کی ابتدا کر رہے ہیں. یہ سارا باب شریعت کے احکام کا باب ہے. اس میں اس سے پہلے روزہ تفصیل کے ساتھ زیر بحث رہ چکا ہے، اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ روزے کا حکم یہاں سے پیدا ہوا کہ جب اللہ تعالیٰ نے جان اور مال کی حرمت کے بارے میں ہدایات دیں تو ساتھ ہی یہ بتا دیا کہ ان ہدایات پر وہی لوگ عمل کر سکیں گے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اور پھر یہ بات کہ اگر اللہ کا ڈر انسان کے اندر پیدا ہو جائے، اور اللہ کے ڈر کے معنی یہ ہے کہ اس کے حضور میں جواب دہی کا احساس آدمی کے اندر پیدا ہو جائے، تو وہ اللہ کے احکام کی صحیح معنی میں پابندی کر سکتا ہے. اسی کو بنیاد بنا کر یہ بتایا گیا کہ روزہ اس تقوی اور اس ڈر اور اس احساس ذمہ داری کو پیدا کرنے کے لیے تمہاری تربیت کرتا ہے. اب اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے پھر بعض اور ہدایات دی جا رہی ہیں. فرمایا ہے وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، یعنی یہ جو تمہیں تقوی کی تعلیم دی گئی ہے اسی کا تقاضا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے مال نہ حق نہ کھاؤ. یہ قرآن مجید کی ایک بنیادی ہدایت ہے. اور اگر یہ کہا جائے کہ معیشت سے متعلق انسان جتنے گناہ کرتا ہے وہ سب اس ایک حکم میں سمٹ آئے ہیں تو یہ بالکل درست ہوگا. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو اس دنیا کے اندر اختیار اور ارادہ دیا ہے اس کو استعمال کر کے وہ جس طریقے سے اپنے لیے خیر پیدا کر سکتا ہے، اسی طرح دوسروں کے لیے اس کے اقدامات شر پیدا کرنے کا باعث بھی بنتے ہیں. اس میں ایک بڑی چیز یہ ہے کہ مال حاصل کرنے کے لیے آدمی ناحق طریقے اختیار کرے. اس میں جو باطل کا لفظ استعمال کیا ہے یہ بہت جامع لفظ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ طریقہ جو سچائی کے خلاف ہے، جو دیانت کے خلاف ہے، جو عدل کے خلاف ہے، جو معروف کے خلاف ہے، جو انصاف کے خلاف ہے، اس طریقے سے آدمی کو مال حاصل نہیں کرنا چاہیے. اتنی ہی بات کہہ کر پوری بات کیوں کہہ دی گئی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں انسانوں کے نزدیک بالکل مسلمہ ہیں. قرآن مجید نے اس کے لیے باطل کی تعبیر ایک جامع تعبیر اس لیے اختیار کی کہ وہ تمام چیزیں اس کے اندر آ جائیں جن کو انسان ناحق سمجھتا ہے. باطل کا ترجمہ اب اگر سادہ لفظوں میں کریں تو مطلب یہ ہے کہ ناحق طریقے سے نہ کھاؤ. اس سے خود یہ بات معلوم ہوئی کہ حق کیا ہے اور ناحق کیا ہے اس کو انسان جانتے ہیں. تو یہ جتنی باتوں کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے یہ سب وہی چیزیں ہیں. یعنی سچائی کے خلاف اگر کوئی معاملہ کیا جا رہا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ دوسرے کا مال ناحق کھانا ہے. اگر دیانت کے خلاف آپ کسی کا مال ہضم کر رہے ہیں، اگر آپ دوسرے کا مال ہڑپ کرنے کے لیے دھوکہ دے رہے ہیں، فریب دے رہے ہیں، یا انصاف کا تقاضا کچھ اور تھا اور آپ اس کو چھوڑ کر کوئی اور کام کر رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں اس کے تحت داخل ہوں گی. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ معاشی معاملات میں جتنے بھی اس طرح کے پہلو اس زمانے میں موجود تھے سبھی کو آپ نے موضوع بنایا. یعنی اگر کچھ لوگ تجارت کرنے میں ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے تھے، فریب دیتے تھے، دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تھے تو آپ نے لوگوں کو ان پر تنبیہ کی. بازاروں میں جا کر یہ دیکھا کہ اگر کوئی شخص ملاوٹ کر رہا ہے یا اس طریقے سے اپنا مال بیچ رہا ہے کہ جس سے دوسرے کے لیے بددیانتی کے اسباب پیدا ہوتے ہوں، تو لوگوں کو توجہ دلائی. وہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جس میں بازار میں جاتے ہوئے آپ نے
غلے کے ڈھیر میں ہاتھ ڈال دیا تو معلوم ہوا کہ اندر سے گیلا ہے، اور اس آدمی سے پوچھا کہ تم نے یہ ایسے کیوں کیا، تو اس نے کہا کچھ بارش ہو گئی تھی اور یہ بھیگ گیا، تو آپ نے فرمایا پھر اس کو اوپر ڈالنا چاہیے تھا تاکہ ہر آدمی کو معلوم ہو کہ یہ بھیگا ہوا غلہ ہے، اس میں تو کوئی شخص بھی دھوکے میں اس کو خرید سکتا ہے۔ یہاں تک اس معاملے میں ہدایات کی کہ اگر کسی کا کوئی مال گرا ہوا کہیں پڑا ہوا مل جاتا ہے، جس کو عربی زبان میں لقطہ کہتے ہیں، تو اس کو بھی آپ ہڑپ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ دوسرے کا مال ہے۔ تو ارشاد فرمایا کہ اس زمانے کے حالات کے لحاظ سے ایک سال تک اس کی تشہیر ہوتی رہنی چاہیے، آپ وہ اپنے قبضے میں رکھیں، لیکن مختلف موقعوں کے اوپر، مسجد میں، دوسری جگہوں پر لوگوں کو توجہ دلاتے رہیں، ہو سکتا ہے اس کا کوئی جاننے والا آ جائے۔ تو اس طرح کی بہت سی ہدایات ہیں جو آپ کو وہاں ملے گی۔ مال کی خرید و فروخت کے بہت سے ایسے ذرائع تھے کہ جو آج ہو سکتا ہے ہمیں مزے کا خیز لگے، لیکن اس زمانے میں لوگ ان کو اختیار کیے ہوئے تھے۔ اس طرح کے سودے کر لیتے تھے کہ یہ تمہاری اونٹنی ہے، اس کے بعد یہ بچہ جنے گی، پھر اس کے بعد اس سے جو بچہ ہوگا میں اس کا سودا کر رہا ہوں، اور یہ گویا ایک طرح کی جوئے بازی کی صورت ہو جاتی تھی۔ اس میں جھگڑے پیدا ہو جاتے تھے، لڑائی کے اسباب پیدا ہو جاتے تھے، آپ نے ان چیزوں کو ممنوع قرار دیا۔ اس معاملے میں یہاں تک احتیاط کی تلقین کی کہ بعض لوگ جو ذرا شاطر اور چالاک ہوتے تھے، وہ قافلے باہر سے آتے تو آگے جا کر ان قافلوں کا استقبال کرتے اور وہیں ان سے بھاؤتاؤ کر کے سارا سودا خرید لیتے۔ مارکیٹ میں آنے کے بعد ان کو یہ پتہ چلتا کہ غالباً ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، یہاں کے لوگوں کے ساتھ بھی زیادتی ہو جاتی، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ کام نہ کرو۔ یہ غرض جتنے بھی اس طرح کے احکام ہیں، میں نے اپنی کتاب میزان میں قانون معیشت کے زیر عنوان ان سب کو جمع کر دیا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ 30-35 کے قریب چیزیں ہیں کہ جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی ہدایات دی ہیں۔ ہمارے ہاں جو حدیث کی کتابیں ہیں، ان میں کتاب البیو اور کتاب المساکات وغیرہ، یہ جو مختلف کتابیں ہیں، وہ انہی چیزوں کو بیان کرتی ہیں۔ ان سب کو اگر آپ دیکھیں گے تو بظاہر تو لگتا ہے کہ بہت سی باتیں ہیں بیع و شراء کی، خریداری کی اور اس طرح کی، جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، لیکن ان سب کے لیے اگر کوئی عنوان ہو سکتا ہے تو وہ یہی ہے کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، یعنی قرآن مجید نے جو بات ایک جملے میں کہی ہے کہ اپنے ایک دوسرے کا مال ناحق طریقے سے نہ کھاؤ۔ تو اب یہ اعتماد ہے انسانی سرشت پر، انسانی فطرت پر، کہ وہ یہ جانتی ہے کہ ناحق کیا ہوتا ہے اور حق کیا ہوتا ہے، یعنی اس کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر انسان خود سمجھ سکتا ہے کہ کیا چیزیں غلط ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اطلاق کیا، یعنی آپ کے زمانے میں جو باطل طریقے تھے ان کے بارے میں آپ نے توجہ دلائی۔ قرآن مجید نے بھی بعض چیزوں کے بارے میں جہاں ابہام ہو سکتا تھا وہاں توجہ دلائی ہے۔ اس کی ایک بڑی ہی سادہ مثال جہاں ابہام ہو سکتا ہے وہ سود اور جوا ہے۔ سود اور جوئے کے معاملے میں اگرچہ انسانی فطرت ہمیشہ سے یہ سمجھتی رہی ہے کہ یہ ایک اخلاقی برائی ہے، تاہم کچھ نہ کچھ بحث اس میں پیدا ہو جاتی ہے، موجودہ زمانے میں بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس کو بطور خاص قرآن مجید نے موضوع بنایا اور یہ بتایا کہ یہ اپنی جگہ ممانعتی کا حکم رکھتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آگے یہ چیز زیر بحث آ جائے گی، یعنی قرآن نے یہ بات کہی ہے اور پھر لوگ سوال کریں گے جوئے کے بارے میں، اسی طریقے سے سود کے بارے میں ایک بحث اٹھ کھڑی ہوئی ہے۔ تو قرآن مجید نے اس کو بھی واضح کیا کہ یہاں بھی در حقیقت آپ دوسرے کا مال ناحق طریقے سے کھاتے ہیں، اور اس میں بڑا لطیف فرق کیا ہے کہ جب کسی چیز کو آپ لیتے ہیں اور آپ اس کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر استعمال کرتے ہیں، اس کا کوئی معاوضہ آپ دوسرے سے طلب کرتے ہیں، تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن وہ چیزیں کہ جو اپنا وجود کھو دیتی ہیں، استعمال نہیں ہوتی بلکہ صرف ہو جاتی ہیں، ان پہ اگر آپ کرایہ طلب کرتے ہیں تو یہ ایک غیر اخلاقی بات ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس آدمی کو دو مشقتوں میں آپ مبتلا کر دیتے ہیں، ایک یہ کہ جو چیز صرف ہو گئی ہے وہ اس کو دوبارہ کما کر پیدا کرے، اور دوسرے یہ کہ آپ کو بھی لازماً کچھ زائد دے۔ تو اس کو اخلاقی لحاظ سے ایک برا فعل قرار دیا گیا، اور یہ صرف قرآن نے نہیں کیا، اس سے پہلے بھی ایسے تھا، تورات میں بھی اسی طرح تھا، انجیل میں بھی اسی طرح تھا، اور اس سے پہلے جو انبیاء علیہ السلام کی تعلیمات ہیں ان میں بھی اس کو ایک برا فعل کہا گیا تھا۔ اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں یہ در حقیقت کس اصول پر زیر بحث آتی ہیں، اس اصول پر زیر بحث آتی ہیں کہ ان میں اخلاقی قباحت ہے۔ یعنی گویا ہم کو واضح صرف یہ کرنا ہوتا ہے کہ دیکھیے یہ چیز دوسرے کے لیے ظلم کا باعث بن رہی ہے، یہ دوسرے پر عدوان کا باعث بن رہی ہے، یہ زیادتی کا باعث بن رہی ہے، اس میں آپ دوسرے کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ہمارے فقہا نے اسی سے جو اصول نکالا کہ لا ضرر ولا ضرار، یعنی جتنے بھی سودے ہوں گے، جتنے بھی مالی معاملات ہوں گے، ان میں ایک دوسرے کے ساتھ نقصان پہنچانے کا رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ نفع نقصان تو ہر جگہ ہوتا ہے، لیکن ایک وہ نفع نقصان ہے جو آدمی کے آزادانہ فیصلوں کے نتیجے میں ہوتا ہے، ہر سودے میں ہو سکتا ہے۔ ایک وہ ہے کہ جس میں آپ باقاعدہ منصوبہ بندی کرتے ہیں کہ میں اس طریقے سے معاملہ کروں گا کہ دوسرے کو تو ہر حال میں نقصان ہی پہنچنا چاہیے، تو اس سے روکا گیا۔ اسی طرح یہ ہدایت کی گئی کہ آپ کوئی مال بیچنا چاہتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی عیب ہے، تو اب اس عیب کو واضح کرتے ہیں،
یعنی بتا دیں کہ یہ ایپ اس کے اندر موجود ہے، یہ آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ تو حضور نے فرمایا کہ جو آدمی اس طریقے سے ایپ کو چھپا کر کوئی مال بیچتا ہے، وہ در حقیقت اپنے لیے ایک باطل سودے کا اہتمام کرتا ہے، اور اس کی اس کو سزا بھگتنا ہوگی۔ تو یہ جتنے معاملات ہیں، یہ اصل میں صورتحال کو درست کرنے کے لیے ہے، تاکہ معاشی معاملات میں کوئی آدمی کسی دوسرے کو نقصان نہ پہنچائے۔ کسی کی جان کو نقصان پہنچانے کا معاملہ کم تر ہوتا ہے، یعنی کبھی کبھار ہوتا ہے۔ ویسے تو اب ایسے ذرائع بھی لوگوں نے ایجاد کر لیے ہیں کہ وہ براہ راست اگرچہ مجرم نہیں سمجھے جا سکتے، لیکن وہ جان کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ملاوٹ کی جاتی ہے، یا دواؤں میں ملاوٹ کی جاتی ہے، یا مضر صحت چیزیں شامل کر دی جاتی ہیں، تو یہ بھی بلاواسطہ اور بالواسطہ گویا اسی طرح کا ایک جرم ہے جو آدمی کرتا ہے۔ لیکن بہرحال مال کو نقصان پہنچانے کے معاملے میں آدمی کافی حد تک فیاض واقع ہوتا ہے، یعنی وہ پہنچا ہی دیتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے۔ اس وجہ سے خاص طور پر اس کو موضوع بنایا کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، باطل طریقوں سے، ناحق طریقوں سے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ۔ اور پھر اس پر عطف کر دیا ایک اسی نوعیت کے بڑے معاملے کو، فرمایا ولا تدلوا بها الى الحکام لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم وانتم تعلمون، یعنی فرمایا کہ ایک دوسرے کا مال ناحق طریقے سے نہ کھاؤ، اور نہ اس مال کو حاکموں تک پہنچنے کا ذریعہ بناؤ کہ دوسروں کے مال کا کوئی حصہ تمہیں اس طرح ان کی حق تلفی کر کے کھانے کا موقع مل جائے۔ یعنی یہ رشوت جو ہے، یہ دے کر آپ حاکم سے فیصلہ حاصل کر سکتے ہیں، رشوت دے کر آپ اپنے لیے کوئی ناجائز فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ اسی صورت میں ہوگا جب دوسرے کا کوئی حق تلف ہو جائے گا۔ تو ارشاد فرمایا کہ جس طریقے سے عام زندگی میں اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے، اسی طریقے سے اپنے مال کو اس کا ذریعہ بھی نہیں بنانا چاہیے کہ کسی کی جیب گرم کر کے، کسی کو رشوت دے کے آپ دوسرے کے حق پر ڈاکہ ڈال دیں۔ اسی بنیاد کے اوپر رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ راشی والمرتشی فی النار، وہ آدمی جو کسی کا ناجائز حق حاصل کرنے کے لیے رشوت دیتا ہے یا رشوت دیتا ہے، یہ دونوں کے دونوں اپنے لیے جہنم کا سامان کرتے ہیں۔ اسی طرح کا معاملہ آپ آگے جا کے دیکھیں کہ یتامہ کے اموال کے بارے میں پیش آ جاتا ہے۔ تو گویا قرآن مجید کی تعلیمات میں اس چیز کی بڑی اہمیت ہے کہ دوسروں کے مال کے بارے میں انسان آخری درجے میں متقی اور پرہیزگار ہو۔ ہمارے ہاں تو بدقسمتی یہ ہے کہ تقویٰ صرف چند مظاہر کا نام سمجھ لیا گیا ہے۔ آپ کی داڑھی اگر پورے ناپ کی ہے، آپ نے شلوار اگر ٹکنوں سے اٹھا رکھی ہوئی ہے، تو کہا جائے گا بڑے متقی، بڑے متشرع آدمی ہے۔ لیکن قرآن مجید اس کے بالکل برخلاف ان چیزوں کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، اس کے بالکل برخلاف ہمارے معاملات کو اصل اہمیت دیتا ہے۔ یعنی آپ ایک دوسرے کا مال باطل طریقوں سے نہ کھائیں، آپ رشوت نہ لیں، آپ دوسرے کے ساتھ زیادتی نہ کریں، آپ کسی آدمی کے اوپر عدوان کا ذریعہ نہ بنیں، ان چیزوں کو اس نے سب سے زیادہ اہمیت دی ہے۔ تو یہاں بھی یہ فرمایا کہ وانتم تعلمون، یعنی تم اس مال کو حکام تک پہنچنے کا ذریعہ نہ بناؤ کہ اس کے ذریعے سے دوسروں کے مال کا کوئی حصہ تمہیں ان کی حق تلفی کر کے کھانے کا موقع مل جائے، درا حالے کہ تم اس حق تلفی کو جانتے۔ وانتم تعلمون کے یہ الفاظ اس لیے داخل کر دیے کہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات آدمی کو اس کا احساس یا شعور نہیں ہوتا کہ دوسرے کی حق تلفی ہو جائے گی، تو یہ چیز تو قابل معافی ہو سکتی ہے، لیکن جب آدمی جانتے بوجھتے اس طرح کا معاملہ کرتا ہے تو ارشاد فرمایا کہ یہ ایک بڑا جرم ہے اور ایک یہ بڑی بڑا گناہ ہے۔ پھر اس کے ساتھ یہ بات بھی واضح کر دی کہ یہ جو چیزیں ہیں، ان کا حق تلفی ہونا، ان کا گناہ ہونا، یہ ایک معلوم معروف بات ہے۔ یعنی انسان کی عقل اس کی گواہی دیتی ہے، فطرت اس کی گواہی دیتی ہے، دنیا کا معروف اس کو بتاتا ہے، تمام مذاہب اور ادیان میں اس چیز کی حرمت مانی گئی ہے۔ اس وجہ سے اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ دھوکہ دینا کوئی بری بات ہے، تو وہ غلط بات کہتا ہے۔ یا یہ وہ کہتا ہے کسی کا مال ہڑپ کر لینا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، تو یہ گویا انتم تعلمون کے الفاظ نے اس جانب اشارہ کر دیا کہ یہ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی انسان اس کو کہہ سکے۔ تم جانتے ہو، بڑی اچھی طرح جانتے ہو کہ دیانت کیا ہے، بددیانتی کیا ہے، سچائی کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، دھوکہ کیا ہے، فریب کیا ہے، یہ سب چیزیں تمہیں معلوم ہیں۔ ان کو استعمال کر کے دوسروں کے مال کھانے کے مواقع پیدا نہ کرو۔ کہنے کو تو یہ ایک بات ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مسلمانوں کی زندگی کے اندر سب سے زیادہ جس چیز کو قابل توجہ ہونا چاہیے وہ یہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع کے اوپر اس کی شناخت اس طریقے سے واضح فرمائی، جب ایک آدمی نے کچھ بہت چرب زبانی سے کام لے کے اپنا مقدمہ پیش کیا کسی کھیتی کے بارے میں، تو آپ نے فرمایا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ تم مجھے دھوکہ دے لو اور اپنی چرب زبانی سے تم یہ زمین مجھ سے حاصل کر لو، لیکن اتنی بات یاد رکھو کہ اگر یہ بلشت برابر بھی تم نے دوسرے کو دھوکہ دے کر ہتھیا لی ہے، تو یہ توک بنا کے قیامت میں تمہاری گردن میں ڈال دی جائے گی، اس چیز کا خیال کرو۔ تو یہی چیز ہے جس کو سب سے زیادہ آپ نے موضوع بنایا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ہاں جو حدیث کی کتابیں ہیں، ان میں رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم اور عمل منتقل ہوئے ہیں۔ سب سے زیادہ جو چیز موضوع بنی ہے وہ مالی معاملات کے بارے میں انسانوں کے فیصلے،
اور اس میں آپ نے یہ بتایا کہ بیع و شرا میں ان چیزوں کا خیال رکھو، چیزوں کو بیچتے خریدتے وقت ان چیزوں کا خیال رکھو، دوسروں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھو، ملاوٹ نہ کرو، رشوت نہ لو، اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں ان کو سب سے زیادہ موضوع بنایا گیا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں میں سب سے زیادہ اگر کوئی چیز نظر انداز ہوتی ہے تو وہ یہی. یعنی باقی معاملات میں لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ تھوڑی سی دینداری کے بھرم قائم کر لیتے ہیں، اور یا پھر اس غلطی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ اگر یہ کام ہم کر لیں گے اور اس کے ساتھ نماز پڑھ لیں گے، اس کے ساتھ روزہ رکھ لیں گے، تو یہ چیزیں معاف ہو جائیں گی. یہ بات بھی قرآن مجید نے واضح کر دی ہے کہ یہ گناہ قابل معافی نہیں ہے. یعنی جب آپ نے کسی دوسرے کو دھوکہ دیا ہے، اس کا حق مارا ہے، اس کے ساتھ بددیانتی کی ہے، زیادتی کی ہے، تو یہ اصل میں دوسرے کے ساتھ معاملہ ہے، وہ معاف کرے گا تو یہ معاف ہوگا. اس وجہ سے اس کو ایسے نہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تم صرف گندہ ہو جاؤ گے، نماز پڑھ لو گے، روزہ رکھ لو گے تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیں گے. اس میں اس فرد کے حق کو ادا ہونا چاہیے، اس کی تلافی ہونی چاہیے، اس کے بعد ہی یہ معافی کا ذریعہ بن سکتا ہے. تو بہت سختی کے ساتھ ان چیزوں کی طرف توجہ دلائی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کی اخلاقی حالت کی تباہی میں اس چیز کو بڑا دخل ہے کہ انہوں نے قرآن مجید کی ان ہدایات کو اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ارشادات کو اپنے یہاں نظر انداز کر دیا ہے. جب بھی آپ کوئی معاملہ کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو یہ دیکھیے کہ آپ کسی دوسرے کا کوئی حق باطل طریقے سے تو نہیں لے رہے، اور پھر اپنے ضمیر سے پوچھیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اب اس کے بارے میں بھی پوچھا گیا کہ یہ جو اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں میں فیصلہ کیسے کریں، تو آپ نے فرمایا ما حاکا فی صدرک، یہ چیز تمہارے ضمیر میں کھٹک پیدا کر رہی ہوتی ہے مجھ سے پوچھنے کے لیے، کہ استفتے قلبک، اپنے دل سے فتویٰ پوچھو. یہ حضور نے اس موقع پر فرمایا، اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ نہایت حکیمانہ بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر انسان اس بات کو جانتا ہوتا ہے، جب ہم دھوکہ دیتے ہیں، جب ہم فریب دیتے ہیں، جب ہم دوسرے کا مال کھاتے ہیں، جب ملاوٹ کرتے ہیں، جب اپنے کسی مفاد کو سامنے رکھ کر ہم دوسرے کے مفادات کو نظر انداز کرتے ہیں اور پھر اس میں طرح طرح کی اسکیمیں بناتے ہیں، تو یہ معاملہ جو ہے یہ اگرچہ شیطان کرا رہا ہوتا ہے لیکن بہرحال ہم کر رہے ہوتے ہیں، اور ہوش گوش کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، پورے اختیار کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. قرآن نے اس کو بیان کیا کہ انتم تعلمون، یعنی ان میں سے کوئی چیز تمہاری نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہوتی، تم بہت اچھی طرح جانتے ہوتے ہو. اپنے دل سے فتویٰ پوچھ لو، وہ بھی یہی بتائے گا، اپنے ضمیر سے فتویٰ پوچھو، وہ بھی یہی بتائے گا. یہ معاملہ کرتے وقت اگر کوئی انسان کہتا ہے کہ مجھے غلطی لگ گئی ہے، تو وہ اپنے آپ کو بھی دھوکہ دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھی دھوکہ دیتا ہے. اس لیے کہ یہ سچائی کے معاملات ہیں، دیانت کے معاملات ہیں، اور ان میں کوئی انسان دوسرے سے کچھ نہیں چھپا سکتا. دو روپے، چار روپے، دس روپے، ہزار، لاکھ، جو کچھ بھی آپ نے اس میں ہضم کیا ہے، یہ بات ہم میں سے ہر شخص کو سمجھ لینی چاہیے کہ اس کے لیے اللہ کے ہاں جواب دہ ہونا ہوگا، اور یہ جواب دہی وہاں تلافی کے بغیر کسی اچھے نتیجے کو پیدا نہیں کر سکے گی. اور وہاں تلافی کے لیے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ اپنی نیکیاں دوسرے کے کھاتے میں ڈال دیں، اور اس سے بڑا خسارے کا سودا قیامت میں کوئی نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے اس بات کی بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اگر پہلی زندگی میں کوئی ایسا کام کیا ہے اور اب اللہ نے توبہ کی توفیق دی ہے یا اس کا شعور دیا ہے، تو ممکن حد تک اس کی تلافی کرنے کی کوشش کریں. یعنی یہی معاملات کو صاف کر لیا جائے، کسی کو دھوکہ دیا ہے، کسی کا مال کھایا ہے، تو اس معاملے کو صاف کر کے آدمی دنیا سے رخصت ہو، بجائے اس کے کہ قیامت کے دن کٹہرے میں کھڑا ہو اور وہاں اس پروردگار جو رؤوف اور رحیم ہے، جو عیب پر پردہ ڈالنے والا ہے، اس کی بجائے ان انسانوں سے واسطہ پڑ جائے کہ نہ کسی کے عیب پر پردہ ڈالیں گے، نہ کسی کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں گے، اور معلوم نہیں کیا معاملہ ہمارے ساتھ کر ڈالیں گے. تو اس معاملے میں قرآن مجید آخری درجے میں مطلب کرتا ہے. یہاں بھی دیکھ لیجئے کہ جان کی حرمت، مال کی حرمت، اور درمیان میں اس کے ساتھ روزے کے بارے میں احکام دیے گئے تاکہ اللہ تعالیٰ کا تقوی انسان میں پیدا ہو جائے. اور فوراً بعد جو بات آئی وہ یہ ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، یعنی یہ اسی تقوی کا تقاضا ہے کہ آپس میں نہ حق ایک دوسرے کے بال نہ کھاؤ. وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، اور نہ اسے حاکموں تک پہنچنے کا ذریعہ بناؤ کہ دوسروں کے مال کا کوئی حصہ تمہیں اس طرح ان کی حق تلفی کر کے کھانے کا موقع مل جائے. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، درا حال ہے کہ تم اس حق تلفی کو جانتے ہو، تمہیں معلوم ہے کہ یہ تم کیا کر رہے ہو. یَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ. اب یہ ہوا ہے کہ جیسے ہی سورہ یہاں تک پہنچی ہے تو سلسلہ بیان کو روک کر لوگوں نے سوال پوچھا، اور یہ سوال پوچھنے کی جو وجہ بنی ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید جس طریقے سے بات کو آگے بڑھا رہا ہے اس میں ظاہر بات ہے کہ اب کچھ معاملات مسلمانوں کو اس وقت کی صورتحال میں درپیش ہیں. شریعت کا باب شروع ہوا ہے، احکام کا باب شروع ہوا ہے، تو یہ سوال پیدا ہو گیا ہے کہ لوگ فطری طور پر یہ چاہتے ہیں کہ ہماری ریاست بن گئی ہے، ہمارا ایک محکم نظام قائم ہو گیا ہے، ہم حج کے لیے نکلیں. ظاہر ہے کہ جس طرح کی محبت، جیسا تعلق حرم کے ساتھ اب بھی مسلمانوں کا ہے، اور اس وقت تو ان کو گویا اس سے الگ کر دیا گیا تھا، یہ مکے کے لوگ تھے اور وہاں آگے ہوئے تھے، تو بات کو درمیان میں روک کر حرام مہینوں کے بارے میں سوال پوچھا گیا ہے. اور حرام مہینوں کے بارے میں سوال پوچھنے کی وجہ کیا ہوئی ہے وہ آگے مزید واضح ہو جائے گی، یعنی سبب کیا بنا ہے اس کا.
تو پوچھا ہے کہ یسلون کانل ہلا، کہ وہ تم سے حرام مہینوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، کل ہے مواقع تو للناس والحج، فرمایا کہ انہیں اس کا جواب دو کہ یہ لوگوں کی بہبود اور حج کے اوقات ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہ بات کیوں کہی گئی ہے، وہ مقصد یہ ہے کہ یہ جو حرام مہینے ہیں ان کی حرمت اسی طرح قائم رکھی جائے گی۔ عربوں کے ہاں یہ معلوم ہے کہ پہلے سے دین ابراہیمی کی روایت کے تحت یہ بات چلی آ رہی تھی کہ 12 مہینے تو جیسے ہیں ان میں سے 4 کو حرمت حاصل ہے، اور اس حرمت کی وجہ اصل میں بیت اللہ کا حج تھا، یعنی 3 مہینے حج کے لیے خاص کر دیے گئے تھے، 1 مہینہ عمرے کے لیے خاص کر دیا گیا تھا۔ اور عمرے کا مہینہ ویسے بھی الگ ہے، رجب کا مہینہ عمرے کے لیے اور ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم کے 3 مہینے یہ حج کے لیے خاص کر دیا۔ حج چونکہ 10 ذوالحج کو ہوتا ہے تو یہ طریقہ اختیار کیا گیا تھا کہ 1 مہینہ 10 دن پہلے مل جائیں اور اس کے بعد 1 مہینہ 20 دن واپسی کے سفر کے لیے مل جائیں۔ تو اس طریقے سے گویا 3 مہینے اس کے لیے حرمت والے مہینے ٹھہرا دیے گئے تھے۔ حرمت والے مہینے ہونے کا مطلب یہ تھا کہ اس زمانے کی بدامنی میں چونکہ قبائلی نوعیت کا معاشرہ تھا، تو جنگ جدال نہ ہو، لوگوں کی تلواریں رک جائیں، قافلے اطمینان کے ساتھ اپنا سفر جاری رکھ سکیں، جو لوگ حج کے لیے آنا اور جانا چاہتے ہیں وہ حفاظت کے ساتھ چلے آئیں اور حفاظت کے ساتھ چلے جائیں۔ اس سے حج کے لیے جو مواقع پیدا ہوتے تھے وہ تو ہوتے ہی تھے، اس کے ساتھ گویا یوں سمجھ لیجئے کہ اس بدامنی کے ماحول میں گویا امن کا ایک زمانہ ایسا آ جاتا تھا جس میں جذبات ٹھنڈے پڑ جاتے تھے، لڑائیاں رک جاتی تھیں، لوگ آپس میں کچھ معاہدات کر لیتے تھے، ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ معاملات پہ غور بھی کرتے تھے۔ یہ بڑی ایک رحمت تھی اس وقت۔ اس وقت صورتحال مسلمانوں کو یہ درپیش ہو رہی تھی کہ وہ حج کرنے کی شدید خواہش رکھتے تھے، جیسے کہ پیچھے ذکر ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس حرم کو قبلہ قرار دے دیا، اس کے بعد ایک فطری جذبہ لوگوں کے اندر پیدا ہوا کہ ہم حج کرنے کے لیے جائیں۔ حج کرنے کی اس خواہش میں جو چیز رکاوٹ بن رہی تھی وہ یہ تھی کہ معلوم نہیں قریش کا رد عمل کیا ہوگا، اس لیے کہ اس وقت تو حرم پر ان کا قبضہ تھا، اور رد عمل جو کچھ بھی ہوگا تو مسلمان یہ محسوس کرتے تھے کہ وہ اس وقت اس رد عمل کا مقابلہ بھی کرنے کی پوزیشن میں، یعنی اگر وہ حرم میں جائیں گے حج کرنے کے لیے اور زیادتی کر کے ان کو روکا جائے گا تو وہ اس کا جواب دے سکتے ہیں، یہ وہ محسوس کرتے تھے۔ لیکن اب یہ سوال پیدا ہوتا تھا کہ اگر جواب دیتے ہیں تو یہ تو حرام مہینے ہوں گے، یعنی اگر عام حالات میں تو یہ تھا کہ اس بات کی احترام دونوں فریق کرتے تھے، لیکن اب قریش جس طرح کی زیادتیاں کر چکے تھے تو مسلمانوں کا خیال یہ تھا کہ جیسے ہی وہ جائیں گے کچھ معلوم نہیں کہ آگے سے وہ تلواریں کھینچ لیں اور زبردستی لوگوں کو حرم میں داخل ہونے سے روکیں، تو جواب میں کیا کیا جائے گا؟ کیا حرام مہینوں کی حرمت قائم رکھی جائے گی یا پامال کر دی جائے گی؟ یہ سوال یہاں سے پیدا ہوا ہے۔ تو لوگوں نے بات کو درمیان میں روک کر یہ سوال کیا، یہ سنونا کان الحلہ، وہ تم سے حرام مہینوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، کل ہے مواقع تو للناس والحج، فرمایا یہ لوگوں کی بہبود اور حج کے اوقات، یعنی اس میں ایک طرف لوگوں کے لیے یہ فائدے کا پہلو ہے کہ امن قائم ہو جاتا ہے، تجارتی قافلے گزر جاتے ہیں، لوگوں کے لیے معیشت کے جتنے پہلو ہیں ان کے لیے استحکام پیدا ہو جاتا ہے، اور پھر یہ کہ اللہ کی ایک عبادت کرنے کا لوگوں کو موقع ملتا ہے، تو اس وجہ سے ان کی یہ حرمت اسی طرح قائم رکھی جائے گی۔ اب جب یہ بات ہو گئی تو قرآن مجید نے اسی سے ایک اور اصلاح کی طرف بھی قدم اٹھا لیا، فرمایا وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَىٰ وَآتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ فرمایا کہ اسی طرح یہ بات بھی جان لو، یعنی یہ سوال تم نے کیا ہے حرام مہینوں کے بارے میں، ہم نے جواب دے دیا، تو اس کے ساتھ یہ بات بھی جان لو کہ یہ بھی ہرگز کوئی نیکی نہیں ہے کہ احرام کی حالت میں اور حج سے واپسی پر تم گھروں کے پیچھے سے داخل ہوتے ہو۔ یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے میں لوگ یہ خیال کرتے تھے کہ جب انہوں نے احرام باندھ لیا ہے تو کوئی ضرورت اگر پڑ گئی ہے گھر سے کوئی چیز لینے کی تو احرام باندھ لینے کے بعد یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ اب آدمی اسی دروازے سے داخل ہو جس سے گناہوں کی پوٹ لے کے نکلا ہے۔ تو پھر عام طور پر داخل ہونا ہوتا تو چھوٹے گھر جیسے دیہات میں ہوتے ہیں، پیچھے سے دیوار پلان کے آتے ہیں، یعنی جو گھر کا دروازہ ہے اس سے داخل نہ ہوتے۔ اس طرح کی بدعتیں بہت کچھ عام طور پر مذہبی لوگوں میں پیدا ہو جاتی ہیں، یہی معاملہ اس وقت ہوتا جب حج سے واپس آتے، وہاں بھی یہی جذبات ہوتے۔ تو یہ وہم غالباً محرک بنا اس کا کہ جن دروازوں سے گناہوں کا بوجھ لادے ہوئے نکلے ہیں پاک ہو جانے کے بعد انہی دروازوں سے دوبارہ نہیں داخل ہونا چاہیے۔ تو قرآن مجید نے فرمایا کہ یہ کوئی نیکی نہیں، یعنی اس طرح کی چیزیں محض توہمات ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ وات البیوت من ابوابہا، آپ کو آنا ہے تو گھروں میں دروازوں ہی سے آئیں، اور اصل چیز کیا ہے واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اصل چیز اس طرح کی چیزیں نہیں ہے کہ اس دروازے سے داخل نہ ہو اور اس دروازے سے داخل ہو، اصل چیز اللہ کا تقویٰ ہے، اور اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تمہیں اس سے فلاح نصیب۔ اس سے یہ بات بھی واضح ہو جائے گی کہ یہ جو حج اور عمرے کا معاملہ ہے، جس طرح کہ میں اس سے پہلے بھی توجہ دلاتا رہا ہوں، یہ ایسا نہیں ہے کہ قرآن مجید نے آ کے پہلی مرتبہ اس کا حکم دیا ہے،
بلکہ ان احکام سے بھی یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ لوگ حج سے بھی واقف ہیں، لوگ عمرے سے بھی واقف ہیں، لوگ اس میں جو مناسب اختیار کرتے ہیں وہ بھی درست ہیں، اور اس میں اگر کوئی بدعت انہوں نے ایجاد کر لی ہے تو ظاہر ہے کہ یہ بدعتیں اسی طریقے سے پیدا ہو جاتی ہیں جس طریقے سے ہمارے یہاں بھی مذہبی معاملات میں ہو جاتی ہیں. تو قرآن نے زیادہ تر انہی بدعتوں کو موضوع بنایا ہے، یعنی یا تو کوئی فقہی نوعیت کا سوال پیدا ہو گیا ہے اس کا قرآن نے جواب دیا ہے، یا اس طرح کی بدعتوں کو موضوع بنایا ہے. تو جیسے ہی سوال کیا گیا، ایک طرف حرام مہینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے صحیح موقف کو واضح فرمایا، اور دوسری طرف یہ بات بیان کر دی کہ اگر تم نے یہ بات پوچھی ہے تو یہ جو تمہارے ہاں ایک بدعت اس معاملے میں داخل ہو گئی ہوئی ہے اور تم نے ایک وہم اپنے اوپر طاری کر لیا ہوا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اصل نیکی یہ ہے کہ مناسک کے اندر بھی تقوی کی روح کار فرماؤ، یعنی خدا کا ڈر، خدا کے حدود کی پیروی اصلی چیز یہ ہے، اور اس کو اصلی ہدف بننا چاہیے، اس کو اصلی نصب العین قرار پانا چاہیے، اس پر انسان کی توجہ ہونی چاہیے کہ وہ خدا سے کتنا ڈرنے والا ہے، اس کے اندر ذمہ داری کا احساس کتنا ہے، وہ اپنے رب کو راضی کرنا چاہتا ہے. یعنی یہ جو تقویٰ ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ در حقیقت حدود کا احساس ہے، ذمہ داری کا احساس ہے. عربی زبان کا ایک لفظ ہے لیکن اس کا صحیح مفہوم یہی ہے کہ آدمی یہ سمجھے کہ مجھے اللہ نے اختیار بھی دیا ہے، ارادہ بھی دیا ہے اور عقل بھی دی ہے، مجھے اس کے لحاظ سے اپنے آپ کو حدود کے اندر رکھ کر زندگی بسر کرنی ہے. تو بار بار قرآن مجید اس جانب توجہ دلاتا ہے کہ اصل چیز یہ ہے. اب ان آیات کا سادہ ترجمہ سن لیجئے. اور اسی تقوی کا تقاضا ہے کہ تم آپس میں ناحق ایک دوسرے کے مال نہ کھاؤ، اور نہ اسے حاکموں تک پہنچنے کا ذریعہ بناؤ کہ دوسروں کے مال کا کوئی حصہ تمہیں اس طرح ان کی حق تلفی کر کے کھانے کا موقع مل جائے، درا حالے کہ تم اس حق تلفی کو جانتے ہو، وہ تم سے حرام مہینوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. کہہ دو، یہ لوگوں کی بہبود اور حج کے اوقات ہیں، اس لیے ان کی یہ حرمت اسی طرح قائم رکھی جائے گی. اور تم نے یہ سوال کیا ہے تو اب یہ بھی جان لو کہ یہ ہرگز کوئی نیکی نہیں ہے کہ احرام کی حالت میں اور حج سے واپسی پر تم گھروں کے پیچھے سے داخل ہوتے ہو، بلکہ نیکی تو اصل میں اس کی ہے جو تقوی اختیار کرے. اور یہ بھی کہ اب تم گھروں میں ان کے دروازوں ہی سے آؤ اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی.